वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 17 दिसंबर 2024 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज दिन बेहतर होगा। आप किसी तकरीब या मीटिंग में कुछ ख़ास लोगों से मिल सकते हैं और आपके ख़यालात को भी ख़ास अहमियत दी जाएगी। कर्ज़ की रकम वापस करने से आपकी माली हालत बेहतर होगी और सुकून आएगा। आज चीज़ों में अच्छाइयाँ और नुकसानात देखने की बजाय रिश्तों में मिठास बरकरार रखने पर तवज्जो देना ज़रूरी है। ज़ाती ताल्लुकात के हवाले से आपके ज़हन में कुछ मनफी ख़यालात पैदा होंगे। मनफी चीज़ों पर काबू पाने की कोशिश करें। अपने मकसद की तरफ तवज्जो मरकूज़ रखें। आज कारोबारी इंतज़ामात अच्छे रहेंगे और सरगर्मियाँ भी बेहतरीन अंदाज में जारी रहेंगी। इस वक्त कारोबारी या कोई सरकारी दौरा मुलतवी करना पड़ेगा। आज मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात रहेंगे। रिश्तों के मामले में कुछ तनाव हो सकता है। अपने साथी के जज्बात का एहतराम करें। आज काम का इजाफी बोझ आपको जिस्मानी और ज़हनी तौर पर थका देगा। तनाव ना लें। अपने कामों को आसान तरीके से मुकम्मल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी की तारीफ़ करने के लिए अमली और मुआवन इक़दामात करना ज़रूरी है। तवीलुल मुद्दती मंसूबों और अहदाफ़ का इश्तराक करना जो आपके ख़्याल में एक अच्छी चीज़ है, ये न सिर्फ़ आपको एक दूसरे के करीब ला सकता है बल्कि आपके ताल्लुकात को एक नई सिमत भी दे सकता है। टॉरस बुर्ज सोर। आज दिन भर मस्बत तवानाई रहेगी। आपका इंतज़ाम काबिल तहसीन होगा। सिर्फ जज्बात की बजाय अपनी जहानत और काम करने की सलाहियत का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। तजर्बाकार लोगों के साथ वक्त गुजारना आपको पुरएतमाद महसूस करेगा। आज किसी भी सूरत हाल में अना और गुस्से को अपने ऊपर हावी ना होने दें। सब्र और तहम्मुल के साथ आप आसानी से हालात को अपना लेंगे। आमदनी से ज़्यादा अखराजात होंगे। गाड़ी का इस्तेमाल एहतियात से करें क्योंकि चोट लगने का इम्कान है। आज अपनी कारोबारी सरगर्मियां खुफिया रखें क्योंकि मनफी रुझान रखने वाले शख्स की वजह से काम ख़राब हो सकता है। मसाइल की सूरत में घर वालों से ताउन लेना फ़ायदा मंद रहेगा। मुलाजमत में अपने मातहतों से ताल्लुकात को ख़राब ना होने दें। रिश्तेदारों की आमद से घर में खुशी का माहौल रहेगा। आज अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात से लापरवाह ना हो। मौजूदा मौसम आपकी सेहत को मुतासिर कर सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपके मोहब्बत के रिश्तों में अमलियत होगी। छोटी छोटी हरकतों के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करें, जैसे इनके लिए कुछ ख़ास करना या इनके लिए वहाँ रहना। ये वो वक्त है जब आप अपने साथी को ये महसूस करा सकते हैं कि आप हमेशा इनके लिए मौजूद हैं। इसके अलावा तवील मुद्दती ताल्लुकात के अहदाफ़ पर बात करने का आज अच्छा वक्त है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज सरगर्मियों में तरतीब को बरकरार रखने से आपको कई किस्म के मसाइल से बचना होगा। मुआशी सूरत हाल भी बेहतर होगी। ख़ानदान से मुतल्लिक़ कोई भी फ़ैसला बेहतर साबित होगा। किसी रिश्तेदार की आमद से ख़ानदान में खुशी का माहौल रहेगा। आज कोई मनफी सूरत हाल पैदा हो तो अपने गुस्से और अल्फाज पर काबू रखें, वरना बाहमी ताल्लुकात पर मनफी असरात मुरतब होंगे। नौजवानों को चाहिए कि वो अपने कैरियर और पढ़ाई पर तवज्जो देने की बजाय गैर ज़रूरी आवारागर्दी में अपना वक्त ज़ाया ना करें। कारोबार में कोई अहम फ़ैसला लेने के लिए वक्त साजगार नहीं है। आमदनी हासिल करने के लिए दीगर ऑप्शंस पर भी गौर करना होगा। अगर आप मशीनरी या कोई सामान ख़रीदने का सोच रहे हैं तो वक्त सही है। सरकारी काम में आपको अपनी मेहनत के मतलूबा नताइज मिलेंगे। मेहमानों की आमद से घर में खुशी का माहौल रहेगा। शाम को घर वालों के साथ शॉपिंग भी की जा सकती है। आज पट्ठों में दर्द बरकरार रहेगा। वर्जिश इसका बुनियादी इलाज है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 6 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس سے آپ کی بات چیت کی مہارت میں وضاحت آئے گی، جس سے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرنے میں آرام محسوس کریں گے۔ اس سے آپ دونوں کے درمیان خیالات کا تبادلہ اور بھی بہتر ہوگا۔ آپ کا تجسس آپ کو اپنے تعلقات میں نئے پہلوؤں کو دریافت کرنے کی طرف لے جائے گا۔ یہ آپ دونوں کے لیے اپنے جذبات اور خواہشات کے بارے میں کھل کر بات کرنے کا وقت ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج ذہنی خوشی اور سکون کو برقرار رکھنے کے لیے آپ اپنے روزمرہ کے معمولات میں بھی تبدیلیاں لائیں گے۔ روحانیت سے متعلق کچھ خاص حقائق کے بارے میں معلومات حاصل کرنے میں دلچسپی پیدا ہوگی۔ آج دن کے آخری حصے میں منفی حالات ناگوار ہو سکتے ہیں، اسی لیے ہوشیار رہیں۔ آج کہیں بھی پیسہ نہ لگائیں کیونکہ اس کے لیے وقت سازگار نہیں ہے۔ کسی سے تعلقات خراب نہ کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آج کاروبار میں بھی حالات زیادہ سازگار نہیں ہیں۔ نیا کام کاروبار شروع کرنے کے لیے صحیح وقت کا انتظار کریں۔ خاندان کے سینئر اور تجربہ کار افراد کا مشورہ کسی بھی کام میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دفتر کے کام کاج میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ گھر میں خوشی، امن اور ہم آہنگی کا ماحول رہے گا۔ آج آپ کو صحت سے متعلق پرانے مسائل سے نجات ملے گی، لیکن موجودہ موسم کی وجہ سے صحت سے متعلق احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے ساتھی سے صاف اور سادہ انداز میں بات کرنا ہوگی۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں اور انہیں ایسا کرنے کی ترغیب دیں۔ اس دوران ایک دوسرے کو جذباتی مدد فراہم کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ضروری ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھیں اور یہ تعاون حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ کسی بھی چیلنج کا سامنا کرنے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ لیو، برج اسد۔ آج فیصلہ کرتے وقت موجودہ حالات کو مد نظر رکھیں، اس سے آپ کو کامیابی ملے گی اور آپ کی ہوشیاری اور قابلیت کی تعریف کی جائے گی۔ نوجوانوں کو کیریئر سے متعلق کچھ اچھی خبریں ملنے والی ہیں۔ فوائد حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ آپ جوش اور توانائی بھی محسوس کریں گے۔ اپنے کام کو منصوبہ بند طریقے سے مکمل کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لینا بہتر ہوگا۔ اخراجات کے معاملے میں زیادہ فراغ دلی کا مظاہرہ نہ کریں، تاہم آمدنی کے ذرائع میں بھی اضافہ ہوگا۔ بچے کسی سرگرمی کی وجہ سے مشغول ہو سکتے ہیں۔ اس وقت کاروباری جماعتوں اور مارکیٹنگ سے متعلق کام کو بڑھانے پر توجہ دیں۔ کوئی بھی نیا کام شروع کرنے کا یہ صحیح وقت نہیں ہے۔ مناسب آرڈرز رابطوں کے ذریعے وصول کیے جا سکتے ہیں۔ ملازمت پیشہ افراد کچھ خاص اختیار ملنے کے بعد پرجوش رہیں گے۔ آج گھریلو انتظامات کے حوالے سے میاں بیوی کے درمیان کچھ بحث ہوگی۔ خیال رہے کہ گھریلو معاملات باہر نہ جائیں۔ آج صحت سے متعلق کوئی پرانا مسئلہ آپ کو پھر سے پریشان کرے گا۔ لاپرواہ ہونا مناسب نہیں، اپنا مناسب علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج لیوز کو محبت میں عملی اور تخلیقی صلاحیتوں پر توجہ دینا ہوگی۔ اعتماد کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کی کوششیں کریں۔ صاف اور ایماندارانہ کمیونیکیشن آپ کی شراکت کو گہرا کرے گی، جس سے آپ دونوں ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں گے۔ اس وقت رشتوں میں محبت اور افہام و تفہیم کو ترجیح دیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ اس خوبصورت سفر سے لطف اندوز ہوں۔ ورگو، برج سملا۔ آج کسی بھی ذاتی مسئلے کو مثبت طریقے سے حل کرنے میں آپ تناؤ سے آزاد محسوس کریں گے اور اپنی محنت سے کوئی بھی مقصد حاصل کر سکیں گے۔ آپ خاندان کے ساتھ خریداری اور تفریح میں خوشگوار وقت گزاریں گے۔ کسی بھی خیر خواہ کی دعائیں اور نیک تمنائیں آپ کے لیے باعث رحمت ثابت ہوں گی۔ بغیر کسی منفی وجہ کے کسی کے ساتھ الجھنے کی کوشش نہ کریں۔ کوئی بھی چھوٹی بات پر بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات آپ کا مزاج گھر کے لوگوں کو ناراض کر سکتا ہے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ بزرگوں کے مشوروں پر عمل کریں اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں۔ نیا کاروبار شروع کرنے سے متعلق کاروباری منصوبے حرکت میں آئیں گے۔
पब्लिक डीलिंग, मीडिया और मार्केटिंग से मुतल्लिक कारोबार मुनाफा बख्श पोजीशन में होंगे। अपने अहम राब्ते के ज़राए को मजबूत बनाएं। आपको कारोबार से मुतल्लिक कुछ सफ़र करना पड़ सकता है। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। गलत ताल्लुकात सामने आ सकते हैं, इसलिए ऐसी सरगर्मियों से दूर रहें। मौजूदा मौसम से मुतल्लिक बीमारियों से चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। हिफाजत से मुतल्लिक असूलों पर सही तरीके से अमल करें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो मोहब्बत के मामलात में आपके लिए मस्बत तवानाई का बहाव होगा। सियारों की पोजीशन बताती हैं कि आप अपने साथी के साथ अमली मोहब्बत का इजहार कर सकेंगे। ये वो वक्त है जब आप मिले जुले जज्बात की बजाय ठोस और आज़ादाना इजहार मोहब्बत की तरफ बढ़ेंगे। आज आपके ताल्लुकात में छोटे पहलुओं पर तवज्जो देना बहुत ही ज़रूरी है। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। आज कुछ बड़े मुनाफे की तवक्का है। अगर कोई अदालती केस से मुतल्लिक कार्रवाई चल रही है तो इसका फ़ैसला आपके हक़ में आने का इम्कान है, इसीलिए अपने पहलू मजबूत रखें। दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ एक खुशगवार मुलाकात का प्रोग्राम मुनक्कद किया जाएगा। अफवाहों को नज़रअंदाज ना करें और अपनी तवानाइयाँ अपने कामों को मुकम्मल करने में मरकूज़ रखें। पड़ोसी या बाहिर के साथ झगड़ा हो सकता है। बेहतर होगा कि अपने काम को जहन में रखें। नकल मकानी के लिए की जाने वाली कोशिशों में कुछ रुकावटें आएंगी। आज कारोबारी सरगर्मियां मुनज़्ज़म रहेंगी। कारोबारी जमातों के साथ ताल्लुकात को मजबूत करने की कोशिशें करें। ये ताल्लुकात मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगे। शराकत दारी में किसी नए मंसूबे पर काम शुरू होगा। आज शादीशुदा ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। घर के इंतज़ामात को बेहतर बनाने की कोशिशें कामयाब होंगी। आपको अपने प्यारे साथी के साथ मुलाकात का मौका मिलेगा। आज पेट से मुतल्लिक कुछ मसाइल होंगे। बाहर के खाने और मशरूबात से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप सिंगल हैं तो इस बात के इम्कानात हैं कि कोई दिलचस्प शख्स आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकता है, लेकिन जहन में रखें हर काम जल्दबाजी में नहीं करना चाहिए। आहिस्ता आहिस्ता एक मजबूत रिश्ता बनाने की कोशिश करें। जज्बात की गहराई और समझ के साथ इस मौके से फ़ायदा उठाएं। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। आज दिन भर काम का ज़्यादा बोझ रहेगा, जिसे आप बेहतर तरीके से संभालेंगे। ये वक्त कोई नया काम शुरू करने के लिए भी मौजू है। शादीशुदा लोगों में अच्छे ताल्लुकात से मुतल्लिक कुछ बहस हो सकती है, ताहम काम पर बहुत ज़्यादा तनाव बढ़ सकता है। घर के बुज़ुर्ग अफराद की रहनुमाई और मशवरे को नज़रअंदाज ना करें और तहम्मुल से काम लें। किसी बाहरी शख्स की मुदाखलत की वजह से कुछ कामों में खलल भी पड़ सकता है। अगर आप अपने कारोबार में कुछ तब्दीलियाँ करने का सोच रहे हैं तो वक्त अच्छा है। फ़ाइनेंस से मुतल्लिक काम में लोगों को अपने अहदाफ के हसूल के लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगी। आज आला हुकाम के साथ अच्छे ताल्लुकात की वजह से आपको सरकारी टेंडर या सरकारी इदारों से मुतल्लिक कोई बड़ा आर्डर मिल सकता है। आज मियाँ बीवी हम आहंगी के साथ मुनासिब घरेलू इंतज़ामात को बरकरार रखने में भी कामयाब होंगे। तफरी प्रोग्राम भी बनाए जाएंगे। ऐसी चीज़ों के इस्तेमाल से परहेज़ करें जिनमें गैस हो। ख़ास तौर पर ख़वातीन को अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना होगा। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का वक्त है आपके प्यार के रिश्तों में गहराई लाने का। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो खुलकर बातचीत करना ज़रूरी होगा। ये वो वक्त है अपने साथी के साथ एहसासात बांटने और एक दूसरे के साथ एतमाद और जज्बाती कुर्बत को मजबूत करने का। ताकत की लड़ाई से बचें, क्योंकि आज की तवानाई आपको एक दूसरे के लिए ज़्यादा हसास बना सकती है। सेजिटेरियस, बुर्जे कोस। आज सियारों की आमदोरफ्त बहुत ही साजगार है। बड़े मौके पैदा होंगे, इनको पकड़ने में देर ना करें। तुलबा अपनी पढ़ाई पर पूरी तवज्जो मरकूज़ रखेंगे। जल्दबाजी में कोई फ़ैसला लेना मुनासिब नहीं। फ़ैसले दिल की बजाय दिमाग से करें। घर में कोई झगड़ा हो तो नाराज़ होने की बजाय पुरअमन तरीके से हल निकालें।
طلباء کو اپنے کسی بھی مضمون سے متعلق مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، استاد سے رہنمائی لینے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ آج کاروباری سرگرمیوں میں بہتری آئے گی، کسی کام میں رکاوٹ کی صورت میں سیاسی رابطوں سے مدد لینا مناسب رہے گا، تاہم ساتھیوں اور ملازمین کا تعاون برقرار رہے گا۔ سوشل میڈیا اور عوامی رابطہ برقرار رکھیں۔ محبت اور ازدواجی تعلقات خوشی اور سکون سے بھرپور ہوں گے۔ آج صحت سے لاپرواہ رہنا مناسب نہیں، خواتین کو ہارمونل مسائل سے لڑنا پڑ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو زندہ دلی اور مہم جوئی سے بھرپور ہو، لیکن یاد رکھیں دل کے جذبات کو سمجھنے کے لیے کچھ وقت نکالیں، باہمی افہام و تفہیم اور ایک دوسرے کو جاننے میں وقت گزاریں۔ آج کا دن آپ کے تعلقات میں نیا جوش اور خوشی کو لے کر آئے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج دن کا زیادہ سے زیادہ وقت سماجی اور مذہبی سرگرمیوں میں گزرے گا اور آپ کے کام کو بھی سراہا جائے گا۔ رشتہ داروں اور پڑوسیوں سے تعلقات مزید بہتر ہوں گے۔ مالی معاملات میں جاری مسائل کسی سینئر شخص کی مدد سے حل ہو جائیں گے۔ آج اپنی کامیابی کی خوشامد نہ کریں اور اپنے خصوصی منصوبوں کو خفیہ رکھیں۔ لاپرواہی کی وجہ سے پیسہ بھی ضائع ہو سکتا ہے، کسی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں، بے خوابی اور بے چینی رہے گی۔ آج کاروبار سے متعلق کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں نہ کریں اور اپنے کام کاج میں تبدیلی سے متعلق منصوبوں پر اچھی طرح بحث کریں۔ کچھ کساد بازاری ہوگی، لیکن ابھی کی گئی محنت کا نتیجہ مستقبل قریب میں ملے گا۔ آپ اپنے پیارے زندگی کے ساتھی اور خاندان کے ساتھ خوشگوار لمحات گزاریں گے۔ آج گیس وغیرہ کی وجہ سے جوڑوں میں درد اور تکلیف جیسے مسائل برقرار رہیں گے۔ اپنے کھانے کی عادات کے بارے میں بہت ہی محتاط رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی زندگی میں محبت اور رشتوں کے لیے گہرے دن لے کر آئے گا۔ آپ کی جذباتی تحریکیں اور خیالات نئی جہتوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ گہری اور اہم بات چیت کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے مقاصد اور مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں بات کریں، اس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ ایکویریس، برج دل، آج کسی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ جاری تنازع کو پرامن طریقے سے حل کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو بس صبر اور تحمل سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی پالیسی یا جائیداد میں سرمایہ کاری مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوگی۔ سفر کے منصوبے بھی ہو سکتے ہیں۔ آج اخراجات بڑھیں گے، لیکن فی الحال ان میں کمی ممکن نہیں۔ پڑوسیوں سے کسی بات پر جھگڑا ہو سکتا ہے۔ دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی نہ کرنا ہی بہتر ہوگا۔ کسی قریبی دوست سے متعلق ناخوشگوار خبر موصول ہونے کے بعد آپ پریشان ہو سکتے ہیں۔ آج کاروباری معاملات میں کامیابیوں کا وقت ہے۔ اپنے کام کو منصوبہ بند طریقے سے انجام دیں۔ آپ کو کسی کمپنی سے کچھ اہم اتھارٹی بھی مل سکتی ہے۔ دفتر میں اپنے کاغذات اور فائلز کو اچھی طرح سے منظم اور مکمل رکھیں، ورنہ لاپرواہی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ آج میاں بیوی باہمی ہم آہنگی کے ذریعے مناسب انتظامات کو برقرار رکھیں۔ آج گاڑی احتیاط سے چلائیں، چوٹ لگنے کا امکان ہے، کوئی خطرہ مول لینے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہو کر ایک نئی توانائی محسوس کریں گے۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ خیالات کا تبادلہ کرنے اور فکری ترقی کی حوصلہ افزائی کرنے کا وقت ہے۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہوں گے جو منفرد یا غیر معمولی شخصیت کا حامل ہو۔ پائسیز، برج حوت، آج مالیاتی منصوبوں پر عمل درآمد کے لیے اچھا وقت ہے، تاہم کوئی بھی زیر التوا رقم ٹکڑوں میں وصول کی جائے گی۔ اس سے معاشی صورتحال کچھ بہتر ہو جائے گی۔ نئے رابطے قائم ہوں گے اور ان سے مناسب فوائد بھی حاصل کیے جائیں گے۔ کسی بھی معاملے سے متعلق ابہام کو دور کیا جائے گا۔
آج خاندان کے درمیان چل رہا ایک متنازع مسئلہ بڑھ سکتا ہے، لہٰذا اسے وقت پر حل کریں۔ غیر ضروری اخراجات کو کم کرنے سے آپ کے مالی مسائل کافی حد تک حل ہو سکتے ہیں۔ اپنی اہم اشیاء اور دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ دور دراز علاقوں سے کاروبار میں بہتر کامیابی ملے گی۔ اگر کوئی حکومتی معاملہ چل رہا ہے تو اسے جلد حل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ آپ کو دفتر میں کسی ساتھی سے پروجیکٹ کے سلسلے میں کافی مدد ملے گی۔ آج ازدواجی تعلقات میں کسی معاملے پر جھگڑے کی صورتحال رہے گی۔ اچانک کسی دوست سے ملاقات پرانی خوشگوار یادیں تازہ کر دے گی۔ آج حفظان صحت کا خاص خیال رکھیں اور صاف ستھرا رہیں۔ یورین انفیکشن جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرائی سے بات چیت کریں، اپنے دل کا اشتراک کریں اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کی بنیاد کو مضبوط کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کی تخلیقی صلاحیتیں اور روحانی پہلو آپ کے آس پاس کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گا۔